प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा इबरतनाक वाक़या सुनाने वाले हैं। ये वाक़या आपकी रूह को झंझोड़ के रख देगा। इस वाक़ये ने 100 करोड़ औरतों की ज़िंदगी बदल डाली। मुझे पक्का यकीन है कि जिस औरत ने, जिस लड़की ने ये वाक़या पूरा सुन लिया तो वो तौबा करने पर मजबूर हो जाएगी। और आप सब से भी गुजारिश है कि आप सब इस वाक़ये को दिल के कानों से सुनिएगा। हो सकता है कि ये वाक़या आपकी ज़िंदगी में तौबा करने का ज़रिया बन जाए। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अल्लाह का हबीब हूँ। फिर फरमाया कि जो जवान जवानी में तौबा करता है तो वो भी अल्लाह का हबीब ही बन जाता है। हो सकता है कि ये इबरतनाक वाक़या तुम्हें अल्लाह का महबूब बना दे। वाक़या कुछ यूँ है कि किसी अल्लाह वाले को ख्वाब की दुनिया में किसी कहने वाले ने कहा कि जल्दी उठो, फ़लाँ कब्रिस्तान में फ़लाँ कब्र के पास जाओ। वो अल्लाह वाला नींद से उठा और जल्दी से दौड़ता हुआ कब्रिस्तान की तरफ चल पड़ा। जैसे ही वो अल्लाह वाला कब्रिस्तान के करीब गया तो वो क्या देखता है कि चंद कुत्ते हैं जो कब्रिस्तान के अंदर किसी चीज़ को खा रहे हैं। वो दौड़ता हुआ जब कुत्तों के करीब गया तो क्या देखता है कि वो कुत्ते एक मुर्दा औरत की लाश को खा रहे हैं और वो लाश बढ़ाना है। वो लाश कब्र से कैसे निकली, आइए आपको लाश के बारे में बताते हैं। मुसलसल बारिशें होती रहीं और बारिशों से वो कब्र फट गई। अल्लाह वाले ने कुत्ते को भगाया और अल्लाह वाला ये सब देखकर बहुत ही परेशान हुआ। उसके रोंगटे खड़े हो गए। बहुत तलाश के बाद अल्लाह वाले ने इस लड़की के घर वालों को तलाश किया और इस अल्लाह वाले को पता चला कि ये वो औरत थी जो दुनिया की खूबसूरत तरीन औरत थी। अल्लाह पाक ने इस औरत को बड़े ही हुस्न जमाल से नवाजा था। हाय, कहाँ गया आज वो हुस्न जिस पर ये लड़की अतराती थी। इसी खूबसूरत औरत का नाम अल्लाह पाक ने मुर्दों में शुमार कर दिया और इसी खूबसूरत लिबास को अल्लाह पाक ने कफन में तब्दील कर दिया और इसका खूबसूरत मकान कब्र में बदल गया। अल्लाह वाले ने इन कुत्तों को भगाया और इस लड़की के रिश्तेदारों से मिलकर इसको दोबारा कफन दिया और इसको दोबारा सुपुर्दे खाक कर दिया। इसे कब्र में दफन करने के बाद अल्लाह वाले ने ये सोचा कि हर हाल में ये जानना चाहता हूँ कि इस औरत ने दुनिया में कौन से ऐसे गुनाह किए थे जिस गुनाहों ने इसकी कब्र को जहन्नुम के घड़ों में से एक घड़ा बना दिया। किन गुनाहों ने इसे इबरत का निशान बना दिया, जिन गुनाहों ने इसे लोगों के सामने ज़लीलो ख्वार किया। अल्लाह वाले ने एक रात इस्तग़फ़ार किया। इस अल्लाह वाले ने अल्लाह पाक से दुआ की कि ऐ अल्लाह पाक, मैं इस औरत के बारे में जानना चाहता हूँ। ख्वाब की दुनिया में वो रात को सो रहा था। ख्वाब की दुनिया में वही औरत इस अल्लाह वाले की ख्वाब में आई। अल्लाह वाले ने देखा कि इसकी कब्र के अंदर आग का बिछौना बिछा हुआ है। आग के बिछौने के ऊपर वो खूबसूरत मुर्दा लाश लेटी हुई है, चीख रही है, चिल्ला रही है। इसकी कब्र के अंदर आग ही आग है, बिच्छू हैं, सांप हैं, कीड़े हैं, मकोड़े हैं। इस अल्लाह वाले ने ख्वाब की दुनिया में इस औरत से पूछा कि तूने दुनिया में कौन सा ऐसा गुनाह किया था जिस गुनाह ने तेरी कब्र को जहन्नुम के घड़ों में से एक घड़ा बना दिया। इस औरत ने रोते हुए, चीखते हुए कहा, ऐ अल्लाह वाले, मैंने दुनिया में 3 गुनाह ऐसे किए थे। इन 3 गुनाहों ने मेरी कब्र के अंदर आग जला दी, मेरी कब्र को जहन्नुम के घड़ों में से एक घड़ा बना दिया। इस औरत ने कहा कि मेरा पहला गुनाह ये है कि जब मेरा शोहर, मेरी हर ख्वाहिश पूरी करने वाला शोहर, जब सुबह सवेरे बाहर निकलता, पूरा दिन खाक झाड़ता, मेरे लिए वो खाने का बंदोबस्त करता और सोचता था कि मुझे कुछ मिले या ना मिले, मेरी बीवी, मेरे बच्चों को रोटी का टुकड़ा ज़रूर मिल जाए।
پورا دن سخت دھوپ میں تپتی ریت میں خاک جارتا اور ہمارے لیے روزی روٹی کماتا تھا، لیکن شام کو تھکا ہارا جب گھر واپس آتا، گھر کی دہلیز پر جب قدم رکھتا تھا تو آگے سے بجائے اس کا استقبال کرنے کے میں اس کو کوئی ایسا جملہ بول دیتی تھی کہ وہ جملہ اس کی تھکاوٹ اور زیادہ بڑھا دیتا تھا۔ وہ جملہ میرے شوہر کو تکلیف دیتا، دکھ دیتا، درد دیتا۔ میرا شوہر اللہ کے سامنے شکوہ کرنے پر مجبور ہو جاتا تھا، اور میرا دوسرا گناہ جو بہت بڑا گناہ ہے، میں معاشرے میں بے حیائی پھیلایا کرتی تھی اور شوہر کی اجازت کے بغیر سج سنور کر گھر سے باہر نکلا کرتی تھی۔ میں اپنے بالوں کا اونچا جوڑا بناتی اور اپنے چہرے کا بناؤ سنوار کرتی، اس سوچ پر کہ ہر ایرے غیرے کی نظر مجھ پر پڑے اور وہ یہ کہنے پر مجبور ہو جائے کہ یہ دنیا کی خوبصورت ترین عورت ہے۔ اور میرا تیسرا اور سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ میں اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر غیر محرم مردوں کو اپنے گھر پر بلاتی۔ اے اسلام کی شہزادیوں، یہ 3 گناہ کبھی نہ کرنا۔ اگر گھر سے باہر نکلنا پڑ جائے تو پردے کی حالت میں نکلنا۔ ایک مرتبہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رو رہے تھے، ان کی آنکھیں مبارک چھم چھم رو رہی تھی۔ اتنے میں ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے اور قدم چوم کر فرمانے لگے، اے اللہ کے رسول، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ میرے پیارے نبی نے فرمایا، اے علی، میں شب معراج کی رات کو جہنم کے قریب سے گزر رہا تھا۔ میں نے جہنم میں جھانک کر دیکھا تو میری امت کی عورتوں کو دردناک عذاب دیا جا رہا تھا۔ فرشتے میری امت کی عورتوں کو آگ میں ڈال رہے تھے۔ وہ منظر جب جب میری آنکھوں کے سامنے آتا ہے، میرا دل خون کے آنسو بہاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ دنیا کی کون سی ایسی عورتیں ہیں؟ میرے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلی عورت کا حال بیان کرتے ہوئے فرمایا تو فرشتے اس عورت کے بالوں کو پکڑ کر اسے جہنم کی آگ کے درمیان لٹکا رہے تھے، اور اس عورت کا دماغ چولہے پر رکھی ہانڈی کی طرح پگھل رہا تھا۔ افسوس، وہ جتنا زیادہ چلاتی، فرشتے اس پر اتنا ہی زیادہ عذاب مسلط کر دیتے۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ اے جبرائیل، اس عورت نے ایسا کون سا گناہ کیا ہے جس کی وجہ سے اس کو اتنی عبرتناک سزا مل رہی ہے؟ جبرائیل نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کی امت کی وہ گناہگار عورت ہے جو اپنے بالوں کا اونچا جوڑا بنا کر اپنے چہرے کا خوب سنگار کر کے گھر سے باہر نکلا کرتی تھی اور یہ سوچتی تھی کہ اس پر غیر مردوں کی نظریں پڑیں اور وہ یہ کہیں کہ یہ کتنی خوبصورت ہے۔ یہ معاشرے میں بے حیائی پھیلا رہی تھی، یہ اپنے بالوں کو چھپانا ہی نہیں چاہتی تھی اور یہ پردہ نہیں کرتی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی، میں نے جب دوسری عورت کو دیکھا تو اس کی زبان اتنی لمبی تھی کہ فرشتے اس کی زبان کے ذریعے اس کو جہنم میں لٹکا رہے تھے۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ اے جبرائیل، اس عورت نے ایسا کون سا گناہ کیا ہے؟ تو جبرائیل نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کی امت کی وہ گناہگار عورت ہے جو اپنے شوہر کو ایسے جملے بولا کرتی تھی جن جملوں سے اس کے شوہر کو تکلیف پہنچتی تھی، جو جملے اس کے شوہر کو سننا اچھے نہیں لگتے تھے۔ پیارے نبی نے تیسری عورت کا حال بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ میں نے تیسری عورت کے بارے میں پوچھا تو فرشتوں نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کی امت کی وہ گناہگار عورت ہے کہ یہ عورت اپنے حسن و جوانی پر بہت غرور کرتی تھی، اپنے حسن کو بہت ہی سجا کر رکھتی تھی،
اپنے چہرے کو بہت ہی سجا کر رکھتی تھی اور غیر مردوں کو اپنے گھر پر بلاتی تھی اور غیر مردوں کو دکھانے کے لیے گھر سے باہر نکلا کرتی تھی۔ تو پیارے لوگوں، آج مٹی کے اوپر چل رہے ہیں تو کل مٹی کے نیچے ہوں گے۔ یہ زندگی بہت ہی چھوٹی ہے، اپنے دلوں میں خدا کی محبت کے دیے جلا لیجئے۔ زندگی تو یہ ہے بس موت کا انتظار، کب پتہ کہ کس وقت موت آ جائے۔ ہم یہ سوچتے ہیں کہ ابھی تو بڑی عمر پڑی ہے، لیکن ہمیں کیا پتہ کہ کل صبح ہو بھی یا نہ ہو۔ تو پیارے لوگوں، اس واقعے سے عبرت حاصل کریں اور خوب سچی توبہ کریں، اور اس ویڈیو کو آگے بھی اپنی فیملی کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، انسٹاگرام پر شیئر کریں اور لوگوں کو بھی معلومات دیں۔ جتنے لوگ بھی اس واقعے کو سن کر عبرت حاصل کریں گے اور سچی توبہ کریں گے، آپ کو بھی ثواب ملتا رہے گا۔ اور ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔